अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। 6 अगस्त तक तेलंगाना में ज़बरदस्त बारिश, येलो अलर्ट जारी। इलाके शमशाबाद में बल्दी हुक्काम ने कर दी मस्जिद शहीद। तेलंगाना में बिजली गिरने से 2 अफराद हलाक और अल-कायदा के चीफ ऐमन अल-जवाहिरी को कर दिया गया हलाक। और अब खबरों की तफसील। महकमे मौसमियात ने रियासत भर में 6 अगस्त तक ज़बरदस्त बारिश की पेशकयासी की है। इस सिलसिले में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। मंगल के दिन खम्मम, नलगुंडा, सूर्यापेट, यदाद्री, भोनगी, रंगारेड्डी, विकाराबाद, महबूब नगर, नागर कर्नूल, वनपर्ती, नारायणखेड़, गदवाल में मूसलाधार बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। चहाशंबे के दिन आदिलाबाद, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, राजन्ना, सिरिसिल्ला, संगारेड्डी, मेदक, कामारेड्डी में ज़बरदस्त बारिश की वार्निंग दी गई है। 4 अगस्त को करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुल्क, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, महबूबनगर, रियासत तेलंगाना के आरमूर के रुकन असम्बली जीवन रेड्डी पर कातिलाना हमले की साजिश को बेनकाब किया गया है। ज़राए से मालूम हुआ है कि हैदराबाद के बंजारा हिल्स में वाक़ रुकन असम्बली की क़यामगाह के पास एक शख्स मुश्तबा हालत में गश्त कर रहा था। उसे देखकर फौरी पुलिस को इत्तला दी गई। पुलिस ने वहां पहुंचकर उसे पकड़ लिया और उसकी शिनाख्त आरमूर के मौजे केलेटेरू सरपंच के शौहर प्रसाद गौड़ की तौर पर की गई है। ज़राए से मालूम हुआ है कि उसकी बीवी को मुअत्तल करने पर वो बरहम हो गया और रुकन असम्बली पर हमले की गर्ज से हैदराबाद पहुंचा। उसके पास से खंजर और रिवाल्वर जब्त कर लिया गया। हैदराबाद के शमशाबाद में वाक़ मस्जिद ख्वाजा महमूद को म्युनिसिपल हुक्काम ने गैर मजाज तामीर करार देते हुए शहीद कर दिया। मुकामी अफराद के मुताबिक मंगल की सुबह की अवलीन सातों में यानी कि तकरीबन 3:30 बजे शमशाबाद बलदी हुक्काम पुलिस की भारी बंदोबस्त के साथ शमशाबाद की ग्रीन एवेन्यू कॉलोनी में वाक़ मस्जिद ख्वाजा महमूद पहुँचे और मस्जिद को शहीद कर दिया। बताया गया है कि यह मस्जिद 3 साल कबल तामीर की गई थी और गुज़िश्ता 2 साल से यहाँ 5 वक्त की नमाजें बाकायदगी से अदा की जा रही थी। मुकामी मुसलमानों के मुताबिक मज़कूरा ग्रीन एवेन्यू कॉलोनी फेज़ 1 और फेज़ 2 15 एकड़ अराजी पर है, जिसे सन 2016 के दौरान प्रेस्टीज इंफ्रा के तैयब अली और ताहिर अली ने शमशाबाद ग्राम पंचायत से मुनासिब इजाज़त के बाद प्लाट्स बनाए और फरोख्त किया था। 250 मुरब्बा गज अराजी मस्जिद के लिए मख्तस की गई थी। 500 प्लाट्स में से ज़्यादातर मुसलमानों ने खरीदे थे और बहुत से मकानात तामीर हो चुके हैं और मकीनों ने मज़कूरा मस्जिद की तामीर 3 साल कबल शुरू की थी और नमाज अदा की जा रही थी। विशाल सिंह नाम के एक शख्स का मकान मस्जिद से मुत्तसिल है। कुछ दूसरे रिहायशियों ने शमशाबाद बल्दी हुक्काम से गैर मजाज तौर पर मस्जिद की तामीर की शिकायत की। ये मामला फिलहाल अदालत में ज़ेरे दौरा है। मस्जिद कमेटी के जिम्मेदारों ने कहा कि ये मामला महमूद अली वजीर दाखिला और तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के नोटिस में लाया गया था और ये मामला अभी अदालत में है, लेकिन मस्जिद को मुनहदम करने का ये अमल काबिल मजम्मत है और उससे मजहबी जज्बात को ठेस पहुंची है। शहर हैदराबाद में अजीब व गरीब मौसम देखा जा रहा है। आज सुबह से शहर के कई इलाकों बिशमुल पुराने शहर में बाज़ मकामात पर बारिश हो रही है और बाज़ मकामात पर धूप देखी जा रही है। मलकपेट, मुसारामबाग, कुत्तापेट, एलबी नगर, वनस्थलीपुरम के अलावा पुराने शहर के इलाके चंद्रायन गुट्टा, बारकस, बहादुरपुरा, फलकनुमा और दीगर इलाकों में ज़बरदस्त बारिश हुई। बाज़ मकामात पर बारिश के बाद धूप निकल गई। सुबह के औकात में बारिश से ख़ास तौर पर स्कूल जाने वालों और दफातर जाने वालों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हैदराबाद में टीआरएस के रुकने पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव के बेटे को दिन दहाड़े लूट लिया गया। शहर के इलाके पंजागुट्टा में चाकू की नोक पर रुकने पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव के बेटे पृथ्वीराज को नामालूम अफराद ने लूट लिया। पुलिस ने शुबा जाहिर किया है कि उन अफराद ने रुकने पार्लियामेंट के बेटे की कार को रुकवाया और फिर चाकू दिखाकर उससे 75,000 रुपये लूट लिए। पंजागुट्टा पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करते हुए जाँच शुरू कर दी है। तेलंगाना में इंटरमीडिएट सप्लीमेंट्री इम्तिहानात जारी हैं। एक तालिबा इम्तिहान लिखने के लिए इम्तिहानी मरकज़ को 10 मिनट ताख़ीर से पहुंची, जिस पर इम्तिहानी अमले ने उसे घर भेज दिया, जिस पर तालिबा ने खुदकुशी की कोशिश की। ये अफसोसनाक वाक़या महबूबाबाद ज़िले में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक जतुथु समीरा नामी तालिबा मंगल को महबूबाबाद ज़िले के कीसा मदरम मंडल के गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में इंटरमीडिएट सप्लीमेंट्री फर्स्ट ईयर इंग्लिश के इम्तिहान में 10 मिनट ताख़ीर से पहुंची थी। नतीजतन
حکام نے طالبہ کو امتحان لکھنے کی اجازت نہیں دی۔ امتحان میں ناکام ہونے کے خوف سے سمیرہ گھر گئی اور کیڑے مار دوا پی کر خودکشی کر لی۔ خاندان کے افراد نے سمیرہ کو فوری علاج کے لیے علاقے کے ہسپتال منتقل کیا، جہاں سمیرہ کا بروقت علاج کرتے ہوئے اسے بچا لیا گیا۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ طالبہ فی الحال مستحکم ہے۔ اس موقع پر کالج کے CS عزیز بیگ نے کہا کہ انٹر کے قواعد کے مطابق امتحان میں 1 منٹ تاخیر سے لکھنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع بھوپال پلی میں بارش کے دوران بجلی گرنے سے 2 افراد کی موت ہو گئی۔ ریگنٹا منڈل کے موضع پوناگنڈلا میں بجلی گرنے سے 50 سالہ وی روی کی موت ہو گئی، جبکہ ایک اور واقعے میں 56 سالہ وانما کی موت ہو گئی۔ خاتون کا تعلق چٹیال منڈل کے موضع گوپال پور سے بتایا گیا ہے۔ ضلع سدی پیٹ کے حسن آباد میں اقلیتی گروکل گرلز اسکول میں کورونا سے 16 لڑکیاں متاثر ہوئی ہیں۔ اسکول میں کل 20 افراد کو کورونا پازیٹیو کی تشخیص ہوئی ہے۔ پیر کو اسکول میں بخار میں مبتلا لڑکیوں کو سرکاری ہسپتال لے جایا گیا اور ان کا کورونا ٹیسٹ کیا گیا، جس میں چند لڑکیاں کورونا سے متاثر پائی گئیں، جس پر چوکس ہو کر عملے نے اسکول میں میڈیکل کیمپ منعقد کیا۔ اسکول میں کل 172 لڑکیوں اور 39 تدریسی اور غیر تدریسی عملے کو ریپڈ ٹیسٹ کیا گیا تھا۔ اس میں 16 طالبات، 2 اساتذہ اور 2 غیر تدریسی عملہ مثبت پائے گئے۔ پرنسپل رما دیوی نے کہا کہ مثبت ٹیسٹ کرنے والی 16 طالبات کو گھر بھیجا جا رہا ہے۔ کیرالہ میں منکی پاکس سے ایک نوجوان کی موت کے بعد ملک میں تشویشناک صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ مرکزی اور ریاستی حکومت دونوں اپنی سطح سے منکی پاکس وائرس سے متعلق تمام معلومات حاصل کر رہی ہیں۔ اسی سلسلے میں حکومت ہند نے متحدہ عرب امارات کے حکام سے یہ جاننے کے لیے رابطہ کیا ہے کہ نوجوان نے منکی پاکس سے متاثر ہونے کے بعد بھی ہندوستان کے لیے فلائٹ لی تھی۔ ذرائع کے مطابق نوجوان 22 جولائی کو کیرالہ کے لیے ہوائی جہاز میں سوار ہوا تھا، جبکہ UAE میں ہی اس کی رپورٹ مثبت آئی تھی۔ ایک اہلکار نے انڈین ایکسپریس کو بتایا، ہم نے متحدہ عرب امارات کے حکام سے ملاقات کی ہے تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ منکی پاکس وائرس کی مثبت رپورٹس کے باوجود نوجوان کو جہاز میں سوار ہونے کی اجازت کیوں دی گئی۔ ہم اپنے ہوائی اڈوں پر ہر ایک کی سخت اسکریننگ کر رہے ہیں اور ہم دوسرے ممالک سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس NV رمنا نے کہا کہ کرناٹک ہائی کورٹ کے حجاب کے فیصلے کے خلاف دائر اپیلوں پر سماعت میں تاخیر اس لیے ہو رہی ہے کہ سماعت کے لیے تشکیل دی جانے والی بینچ میں شامل ایک جج کی طبیعت خراب ہے۔ آج اس معاملے کو سینئر وکیل میناکشی اروڑا نے چیف جسٹس NV رمنا کے سامنے پیش کرتے ہوئے حجاب کے کیس کی سماعت شروع کرنے کے لیے اس کو لسٹنگ کرنے کی درخواست کی، جس پر چیف جسٹس نے سینئر وکیل میناکشی اروڑا سے کہا کہ براہ کرم سمجھیں کہ ایک جج کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کیس کی سماعت کے لیے ہمیں ایک بینچ تشکیل دینا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل میناکشی اروڑا نے چیف جسٹس کو بتایا کہ اس کیس کی سماعت مارچ میں تھی، لیکن بہت تاخیر ہو رہی ہے، کم از کم اگر اب بھی تاریخ دی جا سکتی ہے، جس پر جسٹس NV رمنا نے جواب دیا کہ اگر جج کی طبیعت ٹھیک ہو جاتی ہے تو اس کیس کی لسٹنگ کی جائے گی۔ چیف جسٹس نے پہلے کہا تھا کہ اس کیس کی لسٹنگ جولائی میں کی جائے گی۔ واضح رہے کہ کرناٹک ہائی کورٹ نے 15 مارچ کو اپنے فیصلے میں کرناٹک حکومت کے اس حکم کو برقرار رکھا تھا، جس میں ریاست کے سرکاری کالجوں کی کالج ڈیولپمنٹ کمیٹیوں کو مؤثر طریقے سے بااختیار بنایا گیا تھا تاکہ کالج کیمپس میں مسلم طالبات کے حجاب پہننے پر پابندی عائد کی جائے۔ القاعدہ کے چیف ایمن الظواہری کو ہلاک کر دیا گیا۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے وائٹ ہاؤس سے خصوصی خطاب کے دوران اس بات کا اعلان کیا ہے کہ القاعدہ کے رہنما ایمن الظواہری کو افغانستان میں ایک ڈرون حملے میں ہلاک کر دیا گیا ہے۔ امریکہ کے صدر نے تصدیق کی کہ انہوں نے گزشتہ ہفتے افغانستان میں خصوصی ڈرون آپریشن کو منظوری دی تھی اور اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ کسی عام شہری سمیت الظواہری کے خاندان کے افراد کے کسی کی زندگی کو نقصان نہ پہنچے۔ بائیڈن نے اپنے خطاب میں کہا کہ 9/11 میں زندگی سے محروم ہونے والے معصوم امریکیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا اور الظواہری کی ہلاکت ثابت کرتی ہے کہ ہم اپنے عزم پر قائم ہیں اور ایمن الظواہری کے ساتھ انصاف ہو گیا ہے۔ سعودی عرب نے امریکہ کی جانب سے القاعدہ کے چیف ایمن الظواہری کو ایک آپریشن میں نشانہ بنانے کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ وزارت خارجہ نے کہا کہ ایمن الظواہری دہشت گردی کے ان رہنماؤں میں سے ایک تھے جنہوں نے امریکہ، سعودی عرب اور دنیا کے کئی ممالک میں دہشت گردی کی گھناؤنی کارروائیوں کی منصوبہ بندی اور ان پر عمل درآمد کی قیادت کی۔ سعودی عرب کی حکومت نے دہشت گردی کے خلاف تعاون کو مضبوط بنانے کی اہمیت پر بھی زور دیتے ہوئے دہشت گردی کی لعنت سے
نمٹنے اور اس کے خاتمے کے لیے بین الاقوامی کوششوں کو مربوط کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ 6 اگست تک تلنگانہ میں زبردست بارش، یلو الرٹ جاری۔ علاقے شمس آباد میں بلدی حکام نے کر دی مسجد شہید۔ تلنگانہ میں بجلی گرنے سے 2 افراد ہلاک اور القاعدہ کے چیف ایمن الظواہری کو کر دیا گیا ہلاک۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔